सलामुन अलैकुम नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू का सिलसिला इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की ग़ैबत के बारे में जहाँ पे रुका था वहीं से आगाज़ करते हैं। और आज की गुफ्तगू का उन्वान है ग़ैबत साबिक़ा आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम में क्यों वाक़े न हुई। एक एतराज़ का जवाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कभी हिकमत के आसार से नाबलद, मिल्लत के मुफाद में और सही तदबीर से गाफिल एतराज़ करने वाला ये एतराज़ करे कि ग़ैबत तुम्हारे इमाम ज़माना के ज़रिए क्यों वाक़े हुई और क्यों उनके गुज़िश्ता आबा जिनको तुम आइम्मा गुमान करते हो के ज़रिए वाक़े नहीं हुई। हालांकि हम आले मुहम्मद अलैहिस्सलाम के शियों को इस ज़माने में बेहतर हालात में पाते हैं और उनकी ज़िंदगी फराखी में है बनिस्बत बनी उमैया के, कि जबकि उस दौरान उनको इस बात पर मजबूर किया जाता था कि वो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से बेज़ारी का इजहार करें, और इसी तरह के नागवार हालात जैसे कत्ल और धमकी से दो चार थे। अब वो इन हालात में महफूज और सलामती के साथ हैं और उनके पैरोकार ज़्यादा हो रहे हैं और उनके अंसार कसरत पा रहे हैं और हुकूमतों के अकाबरीन और बादशाहों के कराबतदारों के उनसे मोहब्बत की वजह से उनके नाम ज़ाहिर और आश्कार हैं। मैं इसके जवाब में कहता हूँ और अल्लाह ही से तौफीक मिलती है, यकीनन जहालत गाफिलों और झुटलाने वालों और शक और शुबा में मुब्तला लोगों से ज़ाइल नहीं होती। हमारी गुज़िश्ता गुफ्तगू में ये बात गुज़र गई कि अल्लाह की हुज्जतों आइम्मा अलैहिमुस्सलाम का ज़हूर और उनका पोशीदा होना हिकमत के मुताबिक होता है और ये अहले ईमान के लिए इम्कान और तदबीर के हिसाब से होता है। और जब मामला ऐसा है तो साहिबाने राय और तमीज़ ये कह सकते हैं कि इस वक्त मामला अगरचे सूरत हाल वैसी है जैसी बयान की गई गुज़िश्ता आइम्मा अलैहिमुस्सलाम के ज़मानों से सख्त और शदीद है, और वो इस तरह कि गुज़िश्ता आइम्मा हर वक्त अपने शियों और अपनी विलायत के मानने वालों और लोगों में से जो उनकी तरफ से माइल थे को खुफिया तौर पर ये बात बताते रहे, यहाँ तक कि ये बात उनके दुश्मनों में वाज़े और आश्कार हो गई कि साहिबुस सैफ आइम्मा में से 12वां इमाम है। वो क़याम और ज़हूर नहीं करेंगे जब तक आसमान से उनका नाम और उनके वालिद का नाम लेकर आवाज़ न आए। लोगों के दिल इस बात की तरफ राग़िब थे कि जो कुछ उन्होंने सुना है उसको नशर करें और जो कुछ उन्हें मालूम हुआ है उसको फैलाएं। बस ये बात आले मोहम्मद के शियों के दरमियान और उनके तागूतों वग़ैरह में से मुखालिफिन के दरमियान फैली हुई थी, और जो वो लोग उन इमामों की मंजिलत की सच्चाई और इल्म व फ़ज़ल में उनके मकाम को पहचान चुके थे, बस वो उनको नुकसान पहुँचाने के सिलसिले में उजलत से बाज रहते थे। चूँकि तदबीर और मसलिहत इलाही उनके इस तरह से ज़ाहिर होने का तकाज़ा करती थी ताकि हर शख्स उनमें से हिदायत या गुमराही में से जिसका भी मुस्तहिक हो उस मंजिल तक पहुँच जाए, जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद है, जिसको अल्लाह हिदायत दे बस वो हिदायत याफ्ता है और जिसको वो गुमराह कर दे बस तो उसके लिए कोई हिदायत करने वाला सरपरस्त नहीं पाएगा। सूरह कहफ आयत नंबर 17। और अल्लाह अज़्ज़वजल का इरशाद है, और यकीनन उनसे अक्सर की सरकशी और कुफ्र में इजाफ़ा करेगी वो चीज़ जो तुम पर तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से नाजिल हो चुकी है, बस काफिरों की जमात पर अफसोस न करना। सूरह माइदा आयत नंबर 68। ये ज़माना ऐसा है कि इसके लोगों पर नस और रिवायात में इशारा मुकम्मल हो चुका है, बस रिवायात की कसरत इंतहा को पहुँच चुकी है और आसार पैहम मुत्तसिल हो चुके हैं कि इस ज़माने के इमाम ही वो साहिबुस सैफ हैं जिनके बारे में लोग इस बात के मुश्ताहक हैं कि जो कुछ उन्होंने सुना है उसको नशर करें और जो कुछ देखा है उसको ज़िक्र करें। बस अगर इस ज़माने में इमाम ज़ाहिर होते तो ये बात उनके शिया फैला देते और ये बात उनके मुखालफिन तक पहुँच जाती, और वो इस तरह कि उनके शिया
بعض ایسے لوگوں کے بارے میں نیک گمانی کرتے جو ان کے درمیان گھس جاتے اور ان کی طرف اپنے میل و رغبت کا اظہار کرتے اور مناظرے کے وقت خود امام کی ذات اور ان کی جگہ کے بارے میں اشارہ کرتے ہیں، جیسے ہشام بن الحکم نے ایک شامی کے ساتھ کیا تھا جب انہوں نے اس کے ساتھ امام جعفر صادق علیہ السلام کے سامنے مناظرہ کیا۔ پس شامی نے اس دوران ہشام سے پوچھا، یہ کون ہے جس کی طرف تم اشارہ کر رہے ہو اور ان صفات کے ساتھ ان کی تعریف کر رہے ہو؟ تو ہشام نے کہا، یہ وہی ہستی ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے اپنے ہاتھ سے امام جعفر صادق علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا۔ پس اگر ایسا ہوتا تو یہ بات اس وقت کے اجتماعات میں بھی پھیلی ہوئی ہوتی، جس طرح سابقہ شیعوں کے درمیان یہ بات معمول تھی کہ امام کی ذات اور ان کے نسب اور جگہ کے بارے میں بتایا جاتا، پھر تو ان کے دشمن ان کو مہلت ہی نہیں دیتے اور انتظار بھی نہیں کرتے۔ جیسے فرعون کا فعل بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرنے کے سلسلے میں تھا، اور وجہ یہ تھی کہ ان کے پیروکاروں سے یہ بات ظاہر ہو گئی اور ان کے درمیان پھیل گئی تھی کہ موسیٰ ان میں سے ہوں گے اور فرعون اور اس کی حکومت کی نابودی انہی کے ہاتھوں ہوگی۔ اسی طرح اس سے قبل نمرود کا کام اپنی رعیت اور اہل مملکت کے بچوں کو ابراہیم کی تلاش میں قتل کرنے کے سلسلے میں جب ان کی پیدائش کے وقت کی خبر پھیل گئی اور یہ بات منتشر ہو گئی کہ نمرود اور اس کے اہل مملکت اور دین انہی کے ہاتھوں نابود ہوگا۔ اسی طرح امام حسن عسکری علیہ السلام کی وفات کے زمانے کے طاغوت کا حال ہے کہ وہ ان کے فرزند کی تلاش میں رہا، ان کے گھر کی نگرانی کی گئی اور ان کی کنیزوں کو حبس میں رکھا گیا اور اس بات کا انتظار کیا گیا کہ جو کچھ ان کے پیٹ میں ہے وہ ظاہر ہو جائے۔ پس اگر ان کے ارادوں اور ان کی نیت میں یہ بات نہ ہوتی جو ہم نے حضرت ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بتائی ہے تو وہ کبھی ایسا اقدام نہ کرتے۔ درحال یہ کہ امام حسن عسکری علیہ السلام اپنے پیچھے اپنے اہل و عیال اور اپنے فرزند کو چھوڑ گئے تھے، جبکہ وہ لوگ یہ بات جانتے تھے کہ ان کے مذہب اور دین کے مطابق بیٹا اور والدین کی موجودگی میں سوائے شوہر اور بیوی کے کوئی اور شخص میراث کا مستحق نہیں ہوتا۔ پس ہرگز اس کے علاوہ کوئی اور بات کسی عاقل کے ذہن میں آ سکتی ہے اور نہ ہی وہ اس کے بغیر کچھ اور سمجھتا ہے۔ اس کے علاوہ تدبیر اور حکمت صحیح کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ظہور اور غیبت کی مدت اپنی انتہا کو پہنچ جانی چاہیے۔ بس اگر یہ بات ہے تو غیبت واقع ہوئی ہے اور امام ان سے پوشیدہ ہو گیا ہے اور وہ ان کی جگہ سے ناواقف ہیں۔ اس حالت میں ان کے شیعوں میں سے کوئی شخص ان کے معاملے میں کوئی بات پھیلا دیتا ہے، جیسا کہ ہم نے پہلے بیان کیا ہے، درحال یہ کہ وہ پوشیدگی کی حالت میں ہیں۔ ایسے میں زمانے کے طاغوت یا عوام میں سے ایک فتنہ پرور جماعت ان کی پوشیدگی کے بارے میں وارد شدہ چیزوں اور ذکر شدہ روایات کی بنا پر جستجو اور تلاش میں نکل کھڑی ہوتی ہے تو اسے کوئی ایسی حقیقت ہاتھ نہیں آتی جس کی طرف اشارہ کر کے کہا جا سکے کہ یہ وہی ہے، نہ ہی کوئی ایسا شبہ نظر آتا ہے جو اس سے متعلق ہو، تو یہ جماعت منتشر ہو جائے گی اور فتنہ خاموش ہو جائے گا اور غصہ ختم ہو جائے گا۔ بس اس صورت میں ان کے شیعوں کے خلاف نہ ہی ان سے متعلق کوئی چیزوں کے خلاف ان کے دشمنوں کے پاس اقدام کرنے کا بہانہ ہوگا اور نہ ہی کوئی راہ ہوگی، اور ایسے میں دشمنی اور عداوت کی آگ بجھ جائے گی اور دشمنی سے وہ جماعت باز آ جائے گی۔ یوں ان کے حالات ظاہر ہو جائیں گے ان پر جو ان کے بارے میں غور و فکر کرتے ہیں، اور ان کے معاملے میں سوچنے والے پر وضاحت ہو جائے گی، اور ان کے مسلک اور راہ کے بارے میں ایک مومن اور مفکر شخص تحقیق کرے گا۔ پس وہ شخص جو جہل کے میدان میں سرگرداں تھا حجت خدا کے دوستوں سے ملحق ہو جائے گا اور ان پر ظالموں کے حق پر پردہ ڈالنے کی سازشیں حق کے بارے میں غور و فکر کے دوران روشن دلائل اور شواہد کے ذریعے کشف ہو جائے گی، جبکہ وہ نجات کا خواہاں گمراہی کے راستوں سے بھاگنے والا اور ان سے ملحق ہونے والا ہو جن کو اللہ کی طرف سے نیکی اس قبل عنایت ہو چکی ہو، اور یوں وہ گمراہی پر ہدایت کو ترجیح دیتا ہو۔ صدق اللہ العلی العظیم۔